पाकिस्तान विमेन टीम वर्ल्ड कप खेलने भारत नहीं जाएगी। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी का दो टोक ऐलान। भारत को हाइब्रिड मॉडल याद दिला दिया। कहते हैं कौमी टीम भारतीय सरजमीन पर कदम नहीं रखेगी। मुआहदे के मुताबिक भारत ने न्यूट्रल वेन्यू का फैसला करना है। चेयरमैन पीसीबी की कौमी विमेन टीम से मुलाकात। विमेन टीम को वर्ल्ड कप के लिए क्वालिफाई करने पर मुबारकबाद दी। मोहसिन नकवी का टीम को मुत्तहिद होकर खेलने पर जोर। पाक अफगान ताल्लुकात बहाली में बड़ा ब्रेक थ्रू। दोनों ममालिक अपनी सरजमीन एक दूसरे के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होने देंगे। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के रवाबित बरकरार रखने का अज़्म, ताल्लुकात के फ़रोग़ देने के अज़म का भी अयादा। नायब वज़ीर ख़ारजा इसाक डार की काबुल में प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, अफगानिस्तान अपनी सरजमीन दहशत गर्दी के लिए इस्तेमाल नहीं होने देगा। खित्ते की तरक्की और अमन के लिए मिलकर काम करना होगा। ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम से दोनों तरफ फ़ायदा होगा। अफगान महाजरीन को इज्जत के साथ वापस भेजा जाएगा। अफगान महाजरीन जायदाद फरोख्त कर सकते हैं। इसाक डार की अफगान अबूरी वज़ीर-ए-आज़म और नायब वज़ीर-ए-आज़म से मुलाकातें। अमन, सलामती और अवामी राब्तों पर तबादला ख्याल। बाहमी तिजारत, ट्रांजिट और इक़्तिसादी ताउन बढ़ाने पर इत्तफ़ाक़। इसाक डार ने सिक्योरिटी और सरहदी उमूर के हल पर जोर दिया। इसाक डार कायम मकाम अफगान वज़ीर ख़ारजा आमिर खान मुत्तक़ी से भी मिले। इसाक डार की अफगान हम मनसब को दौरा पाकिस्तान की दावत। गैर मुल्की सरमायाकार माइंस एंड मिनरल्स में पैसा लगाएं, कारोबार दोस्त माहौल फराहम करेंगे। वज़ीर आज़म की 60 ममालिक को शोबा मादनियात में सरकारी सरमायाकारी की दावत। शहबाज शरीफ का लाहौर में हेल्थ एंड मिनरल्स शो में मुल्की और गैर मुल्की माहिरीन से खिताब। कहा, पाकिस्तान तरक्की और खुशहाली के रास्ते पर गामजन है। पाकिस्तान मुआशी तौर पर मुस्तहकम हो रहा है। IT और AI में बेपनाह टैलेंट मौजूद है। नौजवानों को पेशा वराना महारत से आरास्ता कर रहे हैं। शहबाज शरीफ की बानी PTI के खिलाफ हत्या के इज्जत केस की पैरवी। वीडियो लिंक पर अदालत में पेश हुए। अदालत को बताया कि 10 अरब रुपए की पेशकश का इल्ज़ाम लगाया गया। बानी ने इल्ज़ाम मेरे सामने नहीं लगाया। बानी ने 2 TV चैनल्स पर यह इल्ज़ाम लगाया। PTI वकील की वज़ीर-ए-आज़म पर जिरह के दौरान लाइट चली गई। बिजली बहाली के बाद वज़ीर-ए-आज़म दोबारा स्क्रीन पर आए। मज़ीद समाअत 25 अप्रैल तक मुलतवी कर दी गई। पानी के मसले पर सियासत नहीं करनी चाहिए। राना सनाउल्लाह का पीपल्स पार्टी को मुज़ाकरात की टेबल पर आने का मशवरा। कहते हैं, बातचीत और मुज़ाकरात ही हर मसले का हल है। पानी समेत वसाइल की मुनसिफाना तकसीम पर यकीन रखते हैं। पीपल्स पार्टी वफाक का हिस्सा है। आईनी ओहदों पर रहते हुए ज़्यादा जिम्मेदारी से बात करनी चाहिए। किसी सूबे का पानी दूसरे सूबे के हिस्से में नहीं जा सकता। नहरों के मामले पर कोई समझौता नहीं होगा। बजट से पहले मंसूबा मुस्तरद हो जाएगा। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की भान सईदाबाद में मीडिया से गुफ्तगू। कहा, नून लीग के कुछ लोगों ने नहरों से मुताल्लिक गलत बातें की और बाद में माफ़ी मांगी। पीपल्स पार्टी के होते हुए कोई सिंध के खिलाफ साजिश नहीं कर सकता। ठट्टा में वज़ीर मुमलिकत मजहबी उमूर खेलदास कोहिस्तानी की गाड़ी पर अंडोर टमाटरों से हमला। वज़ीर मुमलिकत खेलदास कोहिस्तानी ठट्टा से कराची से वापस आ रहे थे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का खेलदास से टेलीफोनिक राब्ता, खैरियत दरियाफ्त की। कहते हैं, अवामी नुमाइंदों पर हमले नाकाबिले बर्दाश्त हैं। यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन की मुतालबात के लिए हड़ताल। लाहौर समेत पंजाब के अस्पतालों की OPDs बंद। इलाज मुआलजे की सहूलत मुअत्तल। डॉक्टर्स, नर्सेज व अमला गायब। जिना चिल्ड्रन समेत दीगर अस्पतालों में मरीज परेशान। दूर दराज से आए मरीज सुनवाई न होने पर फट पड़े। फूड चेन पर हमला करने वालों से कोई रियायत नहीं होगी। वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी का दो टुक मौक़िफ़। कहते हैं, कारोबार पर हमले गैर इस्लामी हैं। फूड चेन ने अरबों रुपए की सरमायाकारी की है। सरमायाकारों की हिफाजत करेंगे। इस्लामाबाद से 15 और पंजाब से 142 मुलजिमान गिरफ्तार किए।
مائنز بل منظور ہوگا یا گنڈاپور فارغ ہوگے؟ گورنر کے پی فیصل کریم کنڈی کا دعویٰ، بولے علی امین گنڈاپور وعدے کر کے نوکری پر آئے ہیں، اس لیے گنڈاپور وکٹ کے دونوں طرف کھیلتے ہیں۔ خیبر پختونخوا میں امن و امان کی صورتحال خراب ہے، صوبے میں کرپشن عام ہے، نوکریاں بیچی جا رہی ہیں، وزیر اعلیٰ خود کہہ رہا ہے کہ میرے وزراء چور ہیں۔ اعظم سواتے کی پی ٹی آئی رہنماؤں پر کڑی تنقید، بولے ڈیل کا کہنے والوں کے پاس عقل نہیں، مذاکرات کی کوشش پر تنقید بے فائدہ ہے، مذاکرات بانی کی رائے پر نہیں ہوں گے، آئین کی حکمرانی پر بات ہوگی، عارف الوی کی وطن واپسی پر مذاکرات ہوں گے۔ پاکستان ہمیشہ اقوام متحدہ کے امن مشنز کا بھرپور حامی رہا ہے، عالمی امن کے لیے اپنا بھرپور کردار جاری رکھیں گے۔ محسن نقوی کی اقوام متحدہ کے انڈر سیکرٹری جنرل امن مشنز جین پیرولاکر سے ملاقات میں گفتگو۔ ملاقات میں پاکستان اور اقوام متحدہ کے امن مشنز کے مابین تعاون بڑھانے پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ محسن نقوی کی نیشنل پولیس اکیڈمی میں امن مشنز کے لیے ریجنل کورسز کرانے کی بھی پیشکش۔ کھانیہ گیرزن میں آج بھی انٹرنیشنل پاکستان آرمی ٹیم سپرٹ مقابلے، آرمی چیف جنرل آصم منیر کی اختتامی تقریب میں شرکت، مشق میں پاک فوج کے ساتھ بحریہ کی 1 اور دوست ممالک کی 15 ٹیموں نے حصہ لیا۔ آرمی چیف نے پیشہ ورانہ مہارت کا مظاہرہ کرنے پر ٹیموں کی تعریف کی، کہا پاک فوج حوصلے اور مہارت کی اعلیٰ مثال ہے، ایسی مشق جنگ کے بدلتے حالات میں ٹیم سپرٹ کو فروغ دیتی ہے۔ ججز ٹرانسفر سینیورٹی کیس میں رجسٹرار سپریم کورٹ کا جواب جمع، جج کی رضامندی سے صدر تبادلہ کر سکتے ہیں، چیف جسٹس اور ہائی کورٹس کے چیف جسٹس سے مشاورت ضروری ہے۔ وزارت قانون نے چیف جسٹس پاکستان سے مشاورت کی، تینوں ججز کا اسلام آباد ہائی کورٹ تبادلہ قانون کے مطابق ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے یورپی پارلیمانی وفد کی ملاقات، تعلقات، تجارت، تعلیم اور سرمایہ کاری پر بات چیت، تجارت، امن، ترقی اور مشترکہ اہداف کے لیے تعلقات کو مضبوط بنانے پر اتفاق۔ وزیر اعلیٰ نے پنجاب میں زیرو پولیو کیس کا ہدف مقرر کر دیا، مسنگ چلڈرن کا تناسب زیرو کرنے کی ہدایت۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب ورلڈ بینک گروپ IMF اجلاسوں میں شرکت کے لیے امریکہ روانہ، اجلاس 21 سے 26 اپریل تک جاری رہیں گے۔ محمد اورنگزیب عالمی بینک اور IMF کے اعلیٰ حکام سے ملاقاتیں کریں گے، چین، برطانیہ، سعودی عرب اور ترکیہ کے وزراء خزانہ سے بھی ملاقاتیں کریں گے۔ آٹھ دن میں تیسری بار زلزلہ، پنجاب اور خیبر پختونخوا میں زمین پھر لرز اٹھی، اسلام آباد، لاہور، راولپنڈی، گجرات میں زلزلہ آیا، پشاور، مردان کو ہاٹ، لردید، بٹگرام اور چترال میں بھی جھٹکے، لوگ کلمہ طیبہ پڑھتے ہوئے گھروں سے نکل آئے۔ زلزلے کی شدت 5.9 اور گہرائی 94 کلومیٹر تھی۔ زلزلے کا مرکز افغانستان تاجکستان بارڈر تھا۔ اسلام آباد میں یالہ باری سے متاثرہ گاڑیوں کے مالکان کو مالی امداد دینے کی سفارش، چیئرمین داخلہ کمیٹی سینیٹر فیصل سلیم کا وزارت داخلہ اور چیف کمشنر اسلام آباد کو خط میں لکھا کہ مالی معاونت سے نہ صرف شہریوں پر مالی بوجھ کم ہوگا بلکہ یہ ایک خیر سگالی کا پیغام بھی ہوگا۔ کراچی گڈز ٹرانسپورٹرز اور سندھ حکومت کے درمیان مذاکرات کامیاب، 3 روز سے جاری ہڑتال ختم، ملک کی تمام بندرگاہوں پر کام مکمل بحال ہو گیا۔ ٹرانسپورٹ گڈز ایسوسی ایشن کے صدر کا کہنا ہے 50 سال کے مسائل ایک دن میں حل نہیں ہو سکتے، 15,000 گاڑیوں کی فوری اپ گریڈیشن ممکن نہیں۔ گلگت بلتستان کے ضلع دیامر اور اپر کوہستان میں بارش، لینڈ سلائیڈنگ سے شارع قراقرم 6 مقام سے ٹریفک کے لیے بند، راولہ کوٹ میں جھکڑ چلنے سے معاملات زندگی متاثر، اسلام آباد، وسطی اور بالائی پنجاب میں آج بارش اور ژالہ باری کا امکان، خیبر پختونخوا، آزاد کشمیر میں بھی برسات ہوگی۔
غزہ میں اسرائیلی حملوں میں شدت آ گئی، جنوبی اور شمالی غزہ پر فضائی حملے اور گولہ باری، اسرائیلی بمباری سے مزید 70 فلسطینی شہید فلسطینیوں کی تعداد 51,065 ہو گئی، شہداء میں 18,000 بچے اور 12,000 سے زائد خواتین شامل ہیں۔ جوہری پروگرام پر امریکہ ایران مذاکرات کا دوسرا دور مکمل، اٹلی نے میزبانی کی، مذاکرات کا تیسرا دور آئندہ ہفتے ہوگا۔ ایرانی حکام کا کہنا ہے کہ بلا جواز مطالبات مذاکرات ختم کر سکتے ہیں۔ اسرائیل اور امریکہ ایران کے موقف سے واقف ہیں۔ پاکستان سپر لیگ کا رنگا رنگ میلہ جاری، ملتان سلطانز اور پشاور زلمی مد مکمل، پشاور زلمی کے کپتان بابر اعظم تیسرے میچ میں بھی ناکام، 2 رنز پر آؤٹ ہو گئے۔ شہنشاہ جذبات اور عہد ساز اداکار محمد علی کا یوم پیدائش۔ محمد علی نے 300 سے زائد فلموں میں اداکاری کے جوہر دکھائے، بہترین اداکاری پر 8 نگار ایوارڈ بھی اپنے نام کیے۔ محمد علی کو پرائڈ آف پرفارمنس اور تمغہ امتیاز سے بھی نوازا گیا۔ بے ساختہ فکروں کا بادشاہ ورسٹائل فنکار عمر شریف کا ہر کردار آج بھی مقبول، مداح ان کا یوم پیدائش نہیں بھولے۔ عمر شریف نے کئی دہائیوں تک لوگ کے چہروں پر مسکراہٹیں بکھیری۔ اور فٹ بال کے ہونہار کھلاڑی کی ٹیم سے الگ تربیت کرنے کا حکم، ایکشن ہارر فلم ہم کا ٹریلر جاری، ہالی ووڈ فلم 19 ستمبر کو ریلیز ہوگی۔